نورم.com ها خاندا ها ها خاندا ها ها استاذ نوم دي نادا زما كان ودي نور بي سي مالك انا يا او خاندا كان ودريغا دي فاغور ماتا چیسکی نا چیلی ہے کیا ہاں چیلی ہے اردو میں بولو نا چیلی جا ابھی کہاں جانا ہے دکان ہاں ادھر رہنا چھوڑ ٹھہر ہونا اور پیسے نہیں لینا دیو ہاں دیو دیو چولے کھاوے کتنے لوبیا کھاوے چولے کھاوے پراٹھے کھاوے ہاں کتنے کھاوے میں کھا لی ہے کتنے تھوڑی روٹی کھا لی اور شام کو کیا کھا لی کیا نہیں کھائے نہیں ابھی کھا لیے مچھلی اور شام شادی کرو گے ہاں کس سے کرو گے ہاں تیو سے کرو گے ہاں آپ کہاں جا رہے ہو میرے پاس ادھر گیا ٹھہرو نا اور مصطفیٰ کو جانتے ہو ہاں اور ٹماٹر کو ہاں ٹماٹر کی گاڑی دین دے کہاں پر دین دے گنڈی دین ہاں اور کیا کیا ہم کہتے ہیں اور کیا ذرا تھوڑا کلیئر اردو بولو نا اردو اچھی اردو بولو نا ہاں تیز تیز ہنسو نا اور ٹھہرو یہ لو نا کیا اور لو نا اور لو نا کیا ہاں ہاں فارمیسی ہلتا آگ شاہ تلڑ شاہ سرکاری دوائے آگ لیا روانے سوکھ پکی گوئے ہاں جمعات سر سے فارمیسی تب پکی سوکھ گو رہے ہاں تیز تیز سے ہنسو نا تیز ہنسو ہاں نا تب پکی سوکھ گو رہے سوک فوجی ویسو ورتا وایا اے آگا اٹھے رو یہ لو لو اب تیز ہنسو تیز ہنسو تیز ہنسو نہیں ایسا نہیں ذرا تیز ٹیٹ ہنسو ٹیٹ تیز سلم دے بگی او یہ لو